बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन व सामीन, आज हम आपके सामने जिस मौजू पर गुफ्तगू करने के लिए हाज़िर हुए हैं, इंतहाई अहम बाबरकत पाकीज़ा मौजू जो आज हमारे ज़ेर लब है, इस हवाले से कुरान करीम के एक आय मुबारका मैं आपके सामने पेश करने की सआदत हासिल कर रहा हूँ। अल्लाह ताला ने कुरान पाक में इरशाद फरमाया, फ़ज़कुरूनी अज़कुरुकुम, ए लोगो तुम मेरा ज़िक्र करो मैं तुम्हारा ज़िक्र करूँगा। और फिर दूसरे मकाम पर अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल क़ुलूब, कि लोगों याद रखो कि दिलों का जो इत्मीनान है वो अल्लाह के ज़िक्र में है। तो यकीनन इन आयात बय्यिनात से आप लोग समझ गए होंगे कि जिस हवाले से हम आपके सामने गुफ्तगू करने जा रहे हैं वो है अल्लाह ताला के ज़िक्र की बरक़ात, ज़िक्र और अहले ज़िक्र की फ़जीलत। इस हवाले से अगर कुरान और हदीस का मुताला किया जाए तो कुरान करीम के अंदर बहुत सी आयात हमें दावत दे रही हैं कि हम जहाँ दुनियादारी के मामलात लेकर चल रहे हैं वहाँ हमें अपनी ज़िंदगी में से अपना कुछ वक्त निकाल कर अल्लाह के ज़िक्र के लिए ख़ास करना चाहिए। अल्लाह ताला ने कुरान पाक में इस अहम सआदत की फ़जीलत बयान करते हुए इरशाद फरमाया, फ़ज़कुरूनी अज़कुरुकुम, ए लोगो तुम मेरा ज़िक्र करो मैं तुम्हारा ज़िक्र करूँगा। कितनी बड़ी सआदत है कि अगर अल्लाह की बारगाह में हमारा ज़िक्र हो जाए और अल्लाह की बारगाह में अगर हम चाहते हैं कि हमारा ज़िक्र खैर हो तो उसका जो अल्लाह ताला ने हमें नुस्ख़ा तरीक़ा अता फ़रमाया है वो ये है कि हम अल्लाह का ज़िक्र करना शुरू कर दें। बंदा यहाँ अल्लाह का ज़िक्र करता है, अल्लाह वहाँ अपनी बारगाह में उसका ज़िक्र करता है। और फिर अगर इसकी मज़ीद वजाहत हम लेना चाहें तो वो हदीस पाक जिसमें आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अल्लाह ताला अपने बंदे से इतना प्यार करता है कि जब बंदा तन्हाई में अल्लाह का ज़िक्र करता है तो अल्लाह ताला भी तन्हाई में उसका ज़िक्र करता है। और जब कोई बंदा बंदों में बैठ कर अल्लाह का ज़िक्र करे तो फिर अल्लाह ताला फ़रिश्तों में उसका ज़िक्र करता है। तो हमें चाहिए कि हम अल्लाह के ज़िक्र की आदत बनाएं ताकि हमारा शुमार अल्लाह के उन बंदों में हो सके कि जिनका ज़िक्र खैर रब की बारगाह में होता है। और उसके बाद अल्लाह ताला ने बहुत बड़ी नेमत का ज़िक्र किया। आज ये नेमत पूरी दुनिया जो है इस नेमत की तलाश में है, वो भले गुरबा हों और भले वो उमरा हों, वो अवामुन्नास हों या वक्त के हुक्मरान हों, हर दौर में इंसान की जो सबसे बड़ी तलब रही है वो ये है कि उसकी रूह को, उसके दिल को इत्मीनान नसीब हो जाए। तो ये अल्लाह की करम नवाज़ी है कि अल्लाह ताला ने दिलों का इत्मीनान दुनिया के माल में, दुनिया की दौलत में, दुनिया के जाहो मनसब में नहीं रखा, वगरना ये वो चीज़ें हैं जो हर किसी को मुयस्सर नहीं है। हर कोई हाकिम नहीं होता, हर शख्स दुनियावी हवाले से दौलतमंद नहीं होता, साहिब जायदाद नहीं होता। हर दौर के अंदर दुनिया का ये मजाज रहा है कि गुरबा, मसाकीन और मुहताजों की तादाद उमरा की बनिस्बत बहुत ज़्यादा रही है। तो अगर इत्मीनान कल्बी अल्लाह ताला दुनिया की दौलत में रख देता कि जिसके पास दौलत होगी उसी के पास दिल का इत्मीनान होगा, तो यकीनन ये गम के मारे ये मुहताज, ये फ़ुक़रा, ये मसाकीन जिनके पास आज दुनिया के इतने असबाब नहीं हैं, ये कहाँ जाते। लिहाजा अल्लाह ताला ने दिलों का जो हकीकी इत्मीनान है, जो रूह का सुकून है और जो बातिन की रोशनी है, अल्लाह ताला ने उसके बारे में इरशाद फरमाया कि ए दिलों का इत्मीनान तलाश करने वालों, अगर दिलों का इत्मीनान चाहते हो तो मेरे ज़िक्र की तरफ आ जाओ। अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल क़ुलूब, क्योंकि दिलों का इत्मीनान जो है वो अल्लाह के ज़िक्र में। यकीनन जिन लोगों के दिल अल्लाह के ज़िक्र के साथ वाबस्ता हो गए, वो चाहे उनके पास रहने को घर नहीं है, खाने को 2 वक्त की रोटी उनको मुयस्सर नहीं है, लेकिन वो चूँकि अल्लाह के ज़िक्र के साथ वाबस्ता हो गए तो अल्लाह ताला ने उनको वो नेमत अता कर दी जो नेमत बड़े बड़े उमरा, हुकमा और वज़रा के पास भी मुयस्सर नहीं है, यानी कि इत्मीनान कल्बी। तो अल्लाह ताला ने इत्मीनान कल्बी का ताल्लुक़ अपने ज़िक्र के साथ जो है वो मुत्तसिल करके फरमा दिया, अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल क़ुलूब। और फिर उसके बाद हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने भी इरशाद फरमाया, आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम इरशाद फरमाते हैं
इस हदीस पाक को हिलियतुल औलिया में नकल किया गया है। आका अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, क़ाला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, ज़ाकिरुल्लाहि फ़िल गाफ़िलीन कश्शजरतिल ख़दराइ फ़िल हसीम। आका अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं, लोगों याद रखो, वो जो अल्लाह का ज़िक्र करने वाले लोग हैं ना, उनकी मिसाल गाफिलों में ऐसी है कि जैसे कोई सरसब्ज़ व शादाब दरख्त खुश्क झाड़ियों में खड़ा हो। यानी वो लोग जिनको अल्लाह का ज़िक्र नसीब ना हो सके, जो अल्लाह के ज़िक्र से दूर हैं, गाफिल हैं, हुज़ूर अलैहिस्सलाम उनको तशबीह दे रहे हैं खुश्क झाड़ियों से। खुश्क झाड़ियाँ, उनकी खुश्की इस बात पर दलालत कर रही है कि वो मुर्दा हैं, उनके अंदर ज़िंदगी की रमक नहीं है। और झाड़ियाँ ये कोई हुस्न की अलामत नहीं हुआ करती। झाड़ियाँ हमेशा जो है किसी भी मकाम पर, किसी भी इलाके में इन झाड़ियों को जो है वो अच्छी अलामत नहीं समझा जाता। यकीनन इस हवाले से लोगों को तंगी महसूस होती है। और वो दरख्त जो सरसब्ज़ व शादाब हो, जिस पर हरियाली हो, जिस पर पत्ते लहलहाते हों, जो लोगों को फल देता हो, वो दरख्त जो लोगों को छाँव देता हो, यकीनन वो दरख्त लोगों की निगाहों में बड़े भले महसूस होते हैं, वो अल्लाह की नेमत करार पाते हैं। हुज़ूर अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि ज़िक्र करने वालों की मिसाल सरसब्ज़ व शादाब दरख्त की मानिंद है, और वो लोग जो ज़िक्र से गाफिल हो गए वो खुश्क झाड़ियों की मानिंद है। और वाक़यातन ऐसा है कि जिनको ज़िक्रुल्लाह मुयस्सर नहीं हो सका, वो अपनी ज़िंदगी पर एक निगाह डालें, अपने सुबह व शाम पर, अपने कारोबार में, अपनी मसरूफ़ियात में, और अपने बातिन में एक निगाह डालें। वो अंदर से बिखरे हुए लोग होते हैं, वो अंदर से जो है वो टूटे हुए लोग होते हैं। उनके अंदर एक इंतशार बपा होता है, एक कशमकश की कैफियत में होते हैं। उनको इत्मीनान नसीब नहीं हो पाता है। इत्मीनान यकीनन उन्हीं को नसीब होता है कि जो अल्लाह के ज़िक्र में आ जाते हैं। आका अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि ज़िक्र वालों की मिसाल गाफिल लोगों में ऐसे है जैसे खुश्क झाड़ियों में सरसब्ज़ व शादाब दरख्त खड़ा हो। और उसके बाद हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, मन अहब्बा अन यर्तफ़िया मक़ामहु फ़ी रियादिल जन्नह फ़लयुकस्सिर ज़िक्रल्लाह। आका फरमाते हैं कि तुम में से अगर कोई शख्स ये चाहता है कि जन्नत में उसको मकाम बुलंद अता किया जाए, तो फिर उसको चाहिए कि कसरत के साथ अल्लाह का ज़िक्र करे। यानी दुनिया के अंदर भी राहत इत्मीनान अल्लाह के ज़िक्र में है, और क़यामत के दिन भी जो होलनाक दिन है, हिसाब व किताब का दिन है, जिसमें वाशतें हैं, दाशतें हैं, खौफ है, जो हिसाब व किताब का दिन है, जहाँ कलेजे अल्लाह के खौफ से फट रहे होंगे, लोग घबराहट के मारे अपने ही पसीनों में डूबते चले जाते होंगे। हुज़ूर अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि उस दिन भी अगर कोई शख्स ये चाहता है कि उसको इत्मीनान की जगह नसीब हो जाए, यानी जन्नतुल फिरदौस, और उस जन्नत में भी उसको मकाम बुलंद मिले, तो आका फरमाते हैं फ़लयुकस्सिर ज़िक्रल्लाह, तो फिर अल्लाह का ज़िक्र कसरत के साथ किया करो। एक मरतबा हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने रब्बे करीम की बारगाह में अर्ज़ किया कि या रब्बी वदत्तु इन्नी आलमु मन तुहिब्बु मिन इबादिक। ए रब, मैं ये चाहता हूँ कि दुनिया में उन बंदों को तलाश कर लूँ जिनसे तू मोहब्बत करता है। मैं उनको पहचानना चाहता हूँ। मैं चाहता हूँ कि मुझे उन लोगों की पहचान हासिल हो जाए कि जिनसे तू मोहब्बत करता है। इलाही उसकी कोई निशानी बता दे, अपने महबूब बंदों की कोई अलामत बता दे, कोई निशानी बता दे। तो अल्लाह ताला ने फरमाया, क़ाला इज़ रअयत अब्दी युकस्सिर ज़िक्री फ़अना उहिब्बुहु। अल्लाह ताला ने फरमाया, महबूब, जब तू किसी ऐसे बंदे को देखे कि जो मेरा कसरत के साथ ज़िक्र करता हो, जो नमाज पढ़ता हो, नवाफिल पढ़ता हो, कुरान पढ़ता हो, अल्लाह अल्लाह करता हो, और उसका दिल मेरी इबादत के साथ लग चुका हो, उसको मेरे ज़िक्र में राहत मिलती हो, उसके दिल में ज़िक्र की मोहब्बत पैदा हो जाए, तो महबूब समझ लेना कि ये बंदा जो है ये रब का महबूब बंदा है। हुजूर फरमाते हैं कि मौला, जिन बंदों से तू मोहब्बत करता है ना, मैं चाहता हूँ कि मैं भी उनको महबूब बना लूँ। यानी ज़िक्र इतनी बड़ी सादत है कि इंसान जब ज़िक्र करता है तो वो अल्लाह का भी महबूब हो जाता है।
اور جب اللہ کا محبوب ہو جائے تو پھر حضور علیہ الصلوۃ والسلام بھی اس کو اپنا محبوب بنا لیتے ہیں۔ تو سامعین محتشم، یہ کتنی پیاری شے ہے، خدا کی قسم۔ ذکر ایک ایسی دولت ہے جو دنیا میں بھی کام آنے والی شے ہے اور آخرت میں بھی کام آنے والی شے ہے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی مجلسوں کو، اپنی صحبتوں کو، اپنی خلوتوں کو اللہ کے ذکر سے آباد کریں، اللہ کے ذکر سے آباد کریں۔ ہمارے ہاں جب بھی کسی کو کوئی فرصت کے لمحات میسر آتے ہیں تو ہماری سوچ کہاں جاتی؟ دیکھیں ہم دنیا کے کس قدر غلام ہو چکے اور دنیا کی محبتوں میں کس قدر کھو چکے۔ آج جس کو چند گھنٹے فراغت کے میسر آ جائیں تو وہ یا تو کوشش کرتا ہے کہ ان فراغت کے لمحات میں بھی مجھے کوئی دنیا کا روزگار مل جائے، تاکہ وہ جو چند گھنٹے فراغت کے میسر آئے ہیں ان میں بھی میں دنیا کے چند روپے اکٹھے کر لوں، یا پھر ہماری وہ فراغت کے لمحات اپنے دوستوں میں، یاروں میں گپ شپ کرتے بسر ہو جاتے ہیں، یا پھر ٹیلی ویژن کے آگے بیٹھ کر ہم ساری رات اور سارا دن فراغت کے وہ لمحات ٹیلی ویژن کے سامنے بیٹھ کر فلمیں ڈرامے دیکھتے ہوئے بسر کر دیتے ہیں۔ توجہ نہیں جا پاتی کہ کاش کہ یہ لمحات ہمارے کچھ نہ کچھ اللہ کے ذکر میں، اللہ کی یاد میں بسر ہو جاتے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، قیامت کے دن جب لوگوں کے سامنے ان کے اعمال نامے کھلیں گے اور وہ اپنے اعمال دیکھیں گے اور دنیا کی پوری زندگی، ایک ایک دن جو انہوں نے دنیا میں گزارا تھا، قیامت کے دن وہ ان کے سامنے آئے گا۔ اس روز حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ قیامت کے دن بندہ کس بات پر سب سے زیادہ حسرت کرے گا، کس بات کی سب سے زیادہ خواہش کرے گا، اور کون سا غم ہوگا قیامت کے دن جو بندے کو کھائے گا۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، ما قعد قوم مقعدا لم یذکر اللہ سبحانہ وتعالی منہ فیہ ولم یصلوا علی النبی صلی اللہ علیہ وسلم الا کان علیہم حسرۃ یوم القیامہ۔ آقا علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں، قیامت کے دن انسان کے لیے جو چیز سب سے بڑی حسرت کا باعث بنے گی اور جس کو سوچ کر قیامت کے دن انسان مرتا چلا جائے گا، اور جو شے سب سے زیادہ غم دینے والی ہوگی، آقا فرماتے ہیں وہ اس کی وہ صحبتیں اور وہ فراغت کے لمحات ہوں گے، اس کی وہ محافل ہوں گی کہ جن میں وہ بیٹھ کر دنیا کی باتیں کرتا تھا، اللہ کا ذکر نہیں کرتا تھا، جن میں بیٹھ کر وہ دوستوں سے خوشگپیاں کرتا تھا، لیکن حضور علیہ الصلوۃ والسلام پر درود و سلام نہیں پڑتا تھا، جن لمحات میں بیٹھ کر وہ ٹیلی ویژن کے آگے کئی گھنٹے گزار دیتا تھا اور دنیا کمانے کے چکروں میں خود کو مصروف رکھنے کے منصوبے بناتا تھا، اس کو یہ خیال نہیں آتا تھا کہ یار یہ چند لمحے جو بچے ہیں، سارا دن محنت مزدوری کرنے کے بعد چلو یہ چند لمحے میں قرآن پڑھ کر گزار دوں، میں حضور پہ درود و سلام پڑھ لوں، کچھ نوافل پڑھ لوں، کچھ استغفار کر لوں، توبہ تائب ہو جاؤں۔ اس کی توجہ اس طرف نہیں جا پاتی تھی، وہ اپنی فراغت کے لمحات کو خوش گپیوں میں گزارنا چاہتا تھا، وہ ٹیلی ویژن کے آگے بیٹھ کر گزارنا چاہتا تھا، یا موبائل فون میں مصروف ہو کر وہ فراغت کے لمحات بسر کرنا چاہتا تھا۔ آقا فرماتے قیامت کے دن جب زندگی کا ایک ایک لمحہ اس کے سامنے آئے گا تو اس کو احساس ہوگا کہ زندگی میرے لیے کتنی بڑی نعمت تھی، کہ وہ دراصل زندگی جو تھی وہ عمل کی دنیا تھی، کاش میں اس میں عمل کر لیتا تو آج قیامت کے دن میں بخشا جاتا۔ آقا فرماتے وہ صحبتیں، وہ مجلسیں، وہ محفلیں، فراغت کے وہ لمحات جو ذکر سے غفلت میں بسر ہو گئے، آقا فرماتے وہ چیز قیامت کے دن انسان کے لیے سب سے زیادہ حسرت کا باعث بن جائے گی۔ اللہ اکبر۔ دنیا کے اے مسافر، منزل تیری قبر ہے، طے کر رہا ہے جو تو 2 دن کا یہ سفر ہے۔ تو سامعین محتشم، ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی کچھ توجہ قصداً ہم ارادہ کر کے کچھ لمحے خاص اللہ کے لیے نکالا کریں۔ آج ہماری زندگی کے کل لمحات یا تو ہم اپنی ذات کی فکر میں یا بچوں کی فکر میں ہیں یا دنیا اکٹھی کرنے کی فکر میں۔ ہم ایک لمحے کے لیے محاسبہ کریں، اپنا محاسبہ کریں کہ کبھی ہم جو ایک ٹائم ٹیبل طے کرتے ہیں دن گزارنے کا، مہینہ گزارنے کا، سال گزارنے کا، ہم جو منصوبہ بندی کرتے ہیں،
کہ ہم نے صبح یہ کرنا ہے، شام کو یہ کرنا ہے، دن کو یہ کرنا ہے۔ ہم کبھی ایک لمحے کے لیے سوچیں کہ اس پورے شیڈول کے اندر ہم نے اللہ کے لیے جو ہے وہ کتنا وقت نکالنے کا ارادہ کیا۔ ہم نے اللہ کے ذکر کے لیے اپنے شیڈول کے اندر کوئی لمحہ مختص کیا تھا؟ ہمارے پورے شیڈول میں ہماری خوشی، ہمارے غم کے معاملات، دنیا داری کے معاملات تو ملیں گے، لیکن افسوس کے ساتھ کہیں کسی خانے کے اندر یہ نہیں لکھا ہوگا کہ یہ 2 بجے سے لے کر 2:30 بجے تک، 2:30 بجے سے لے کر 3 بجے تک، 7 بجے سے لے کر 8 بجے تک میں کچھ نہ کچھ اللہ کا ذکر کر لوں گا، کچھ نہ کچھ قرآن پڑھ لوں گا۔ اللہ اکبر۔ تو سامعین محترم، ہمیں اس طرف توجہ دینا ہوگی۔ حضور علیہ الصلاۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں المجلس الصالح یکفر عن المؤمن الف مجلس من مجالس السوء۔ حضور علیہ الصلاۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں کہ لوگوں کوشش کیا کرو کہ ذکر والوں کی محفل میں آیا جایا کرو۔ کہیں کوئی ایسی صحبت، کوئی سوسائٹی، کوئی محفل میسر آ جائے کہ جس میں کچھ لوگ بیٹھ کر اللہ کا ذکر کر رہے ہوں، تو حضور علیہ الصلاۃ والسلام فرماتے ہیں کہ وہاں چلے جایا کرو۔ اس کا فائدہ کیا ہے؟ آقا فرماتے ہیں ایک اچھی مجلس، ایک اچھی محفل کہ جس میں اللہ کا ذکر ہو، اللہ کے رسول کا ذکر ہو، جس میں قرآن کی بات کی جائے، جس میں اللہ اور اس کے رسول کے دین کی بات کی جائے۔ آقا فرماتے ہیں ایسی ایک مجلس میں جب انسان چلا جاتا ہے نا، وہ ایک مجلس انسان کی 20 لاکھ بری مجالس کا کفارہ بن جاتی۔ اس ایک نیک ذکر کی جو محفل ہے اس میں شرکت کرنا، وہ ایک اچھی محفل انسان کی 20 لاکھ بری محافل کا کفارہ بن جاتی۔ تو اگر انسان یہ روٹین بنا لے، عادت بنا لے، اور محافل ذکر کے ساتھ اپنی طبیعت کو مانوس کر لے، تو پھر خود اندازہ کریں کہ اللہ تعالیٰ کس قدر اس بندے پر راضی ہوگا، اس کو اپنی رحمتیں اور اپنی برکتیں عطا فرمائے گا۔ حضور علیہ الصلاۃ والسلام نے صحابہ کرام سے ایک مرتبہ ارشاد فرمایا کہ صحابہ کیا تم جانتے ہو ان القلوب تصدع کما یصدع الحدید؟ صحابہ کیا تمہیں پتہ ہے کہ دل بھی زنگ آلود ہو جاتے ہیں؟ اللہ اکبر۔ جس طرح لوہے کو زنگ لگ جاتا ہے، کما یصدع الحدید، جیسے لوہا زنگ آلود ہو جاتا ہے اور زنگ آلود ہو کر میلا اور کمزور ہو جاتا ہے، اس کی ساری خوبصورتی ختم ہو جاتی، اس کی مضبوطی ختم ہو جاتی۔ آقا فرماتے یہی کیفیت دل کی بھی ہے، دلوں کو بھی زنگ لگ جاتا ہے۔ کس طرح زنگ لگ جاتا ہے؟ ایک دوسری روایت میں آقا علیہ السلام نے پھر بتایا کہ جب انسان غفلت کی زندگی میں آتا ہے اور اللہ کے ذکر سے غافل ہوتا ہے، گناہ کرتا ہے، اس کے دل پہ سیاہ نقطے لگتے چلے جاتے، وہ سیاہ نقطے لگتے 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 دل کو کالا کر دیتے ہیں۔ اللہ اکبر۔ جو گناہ بڑھتے چلے جاتے ہیں اور ذکر سے غفلت انسان برتتا چلا جاتا ہے، دل تاریک ہوتا چلا جاتا ہے، اور یہی سیاہی دل کا زنگ ہے۔ اللہ اکبر۔ صحابہ کرام پھر حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی مجلس کے وہ پروانے ہیں کہ ہر چیز کا حل حضور سے پوچھا کرتے تھے۔ تو ہماری آسانی کے لیے صحابہ نے سوال کیا، فقیلا فما جلاؤہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، حضور آپ نے یہ تو بتا دیا کہ دل زنگ آلود ہو جاتے ہیں، تو حضور آپ اللہ کے نبی ہیں، آپ نبی غیب دان ہیں، یہ بھی بتا دیں کہ پھر اس کا علاج کیا ہے؟ کیا یہ مرض لا علاج ہے؟ اگر لا علاج نہیں ہے اور تاریک دل روشن ہو سکتا ہے تو حضور پھر بتا دیں کہ اس کا علاج کیا ہے۔ تو پھر حضور علیہ الصلاۃ والسلام نے علاج بتایا، فقال کثرت تلاوت کتاب اللہ و کثرت الذکر للہ عز وجل۔ آقا فرماتے ہیں کہ تاریک دل اگر روشن کرنا چاہتے ہو، اگر زنگ آلود دلوں کو زنگ سے پاک کرنا چاہتے ہو تو کیا کرو؟ فکثرت تلاوت کتاب اللہ، کثرت کے ساتھ اللہ کی کتاب کی تلاوت کرو، قرآن کی تلاوت کرو۔ وکثرت الذکر للہ عز وجل، اور اللہ کا ذکر کثرت کے ساتھ کیا کرو۔ حضور فرماتے ہیں کہ جو انسان تلاوت کرتا جاتا ہے، ذکر کرتا جاتا ہے، اس کا دل روشن ہوتا چلا جاتا ہے، پھر زنگ چھٹنا شروع ہو جاتے ہیں، تاریکیاں بھاگنا شروع ہو جاتی ہیں، اور پھر سے روشنیاں اور اجالے
उस दिल का रास्ता देख लेते हैं और दिल फिर से मुनव्वर और रोशन हो जाता है। तो हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि बीमार दिलों का इलाज अल्लाह के ज़िक्र से मुमकिन है। और ये बात याद रखें, यहाँ चूँकि बीमार दिल की बात हुई तो ये बीमार सिर्फ़ रूहानी तौर पर बीमारी मुराद ना लें, अल्लाह के ज़िक्र में बड़ी ताकत है। हमारे वो भाई वो दोस्त अल्लाह सबको सेहत अता करे जो आर्ज़ाए कल्ब में मुब्तला हैं, जिनको दिल की कोई ना कोई बीमारी लाहिक है, तो उनको भी चाहिए कि वो अल्लाह का ज़िक्र करें। ये ज़िक्र एक ऐसा कीमिया है, इंसान जब ज़िक्र करता है ना तो रूहानी तौर पर तो दिल रोशन हो ही जाता है। इस ज़िक्र में इतनी ताकत है, खुदा की कसम, जब कोई अल्लाह का ज़िक्र कसरत के साथ करता है, इस ज़िक्र की बरकत से अल्लाह ताला दिल की ज़ाहिरी जो बीमारियां हैं उनको भी दूर फरमा देता है और दिलों को शिफा अता कर देता है। हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, क़ाल अल्लाहु अज़्ज़ा व जल्ला, कि अल्लाह ने कहा है, अल्लाह फरमाता है, मन शगलहु ज़िक्री अम मसअलती, कि जो बंदा इस कसरत के साथ मेरा ज़िक्र करे कि उसे दुआ की फुर्सत भी ना मिले, यानी वो उसका वक्त ज़िक्र में बसर हो गया, बस वो अल्लाह की याद में रहा, कि दिल में हो याद तेरी और गोशाए तन्हाई हो, फिर तो खलवत में भी अजब अंजुमन आराई हो। वो ज़िक्र ही करता रह गया, वो बेचारा दुआ भी नहीं कर सका, वो ज़िक्र करता रह गया। तो आका फरमाते वो परेशान ना हो कि लोग तो दुआओं में मांगते रहे और मैं ज़िक्र ही करता रह गया, मैं तो कुछ नहीं मांग सका, अब कहीं मैं महरूम ना रह जाऊं। आका फरमाते हैं ज़िक्र करने वाले परेशान ना हो, तेरे ज़िक्र से अल्लाह इतना खुश होता है कि आतैतहु अफ़दल मा उतिय साइलीन। आका फरमाते हैं कि उसको फिर इतना अता किया जाता है उस ज़िक्र करने वाले को जो ज़िक्र की मसरूफ़ियत की वजह से दुआ ना कर सके। आका फरमाते अल्लाह ताला ज़िक्र की बरकत से उसे मांगने वालों से भी ज़्यादा अता फरमा देता है, कि वो लोग जो मांगते रहे उनको जो कुछ मांगने पर अता हुआ। आका फरमाते जो ज़िक्र की वजह से मांग ना सके उसे ज़िक्र की बरकत से अल्लाह मांगने वालों से भी कई गुना ज़्यादा अता फरमा देता है। यह है ज़िक्र की ताकत। जो लोग ज़िक्र में ख़ुद को मशगूल रखते हैं तो ज़िक्र की मुख्तलिफ़ बरक़ात में से यकीनन एक बरकत ये भी है कि इंसान दुनिया के लग़्व कामों से महफूज हो जाता है। क्योंकि आज हम सब समझते हैं जो हमारी संगतें हैं, हमारी सोहबतें हैं और जो हमारी सोसाइटीज़ हैं जहाँ हम बैठते हैं, यकीनन वहाँ फिर जब हम गप्पों में बातों में बैठते हैं तो उसमें हंसी मजाक भी होता है, उसमें कभी हम झूठ बोलने के भी मुर्तकिब हो जाते हैं, कभी किसी की ग़ीबत होती है, कभी ज़ुबान से बुरे कलिमात निकल जाते हैं। तो हमारी जो निजी महफ़िल है वहाँ बैठने का नतीजा ये निकलता है कि जब हम वहाँ से उठते हैं तो कभी ज़ुबान जो है वो गुनाहों से आलूदा हो जाती, कभी हमारी समाअतें ग़ीबतें सुन सुन कर हमारी समाअतें भी जो है वो गुनाहों से आलूदा हो जाती, यानी इंसान बहुत से गुनाहों में का शिकार हो जाता है। लेकिन जब इंसान ज़िक्र की महफ़िल में आता है ना, या नेक लोगों के पास जाकर सिर्फ बैठ जाए, नेक लोगों में जाकर बैठ जाना ही ज़िक्र है। यानी वहाँ अगर इंसान बैठ भी जाए तो ये यूँ समझ ले कि वो लम्हात अल्लाह के ज़िक्र में बसर हो रहे हैं। उसका फ़ायदा क्या होता है? इमाम गज़ाली रहमा ने बड़ी प्यारी बात निकल की। आप फरमाते हैं कि जब इंसान अल्लाह वालों की सोहबत में चला जाता है ना, नेक लोगों की संगत में जाकर बैठ जाता है, तो फिर वो शैतान और दुनिया जो उसे अपने अंदर मसरूफ़ रखे हुए थे, वो शैतान और दुनिया उससे दूर हो जाते हैं, वो अलग होकर खड़े हो जाते हैं। इसलिए कि अब वो अल्लाह वालों के पास बैठा है, वो ज़िक्र वालों के पास बैठा है। अब ना शैतान की उस पर चल रही है, ना दुनिया उसको बरगला पा रही। तो दुनिया जो है ना वो शैतान से कहती है कि शैतान देख ज़रा तू इसको, कल तक जो हमारा दोस्त था, हमारा संगी था, हमारा यार था और हमारे पीछे पीछे चलता था, आज देख वो अल्लाह वालों में बैठा है और अब ना तेरी सुनता है ना मेरी सुनता है। हाँ जी, अब इसको कैसे बरगलाएं? ये तो अल्लाह वालों के पास बैठा है, ये तो ज़िक्र कर रहा है, ज़िक्र वालों में बैठा है, अब भला हम इस पर अपना वार कैसे करें? अल्लाहु अकबर। शैतान कहता है कि तू फिक्र न कर, इसको यहाँ से उठने दे, बस यहाँ से उठने की देर है, इसे गर्दन से पकड़ के मैं तेरे पास लेकर आऊँगा। यानी आज
آج ہماری تنہائیاں، ہماری خلوتیں، ہماری زندگی یقیناً آج ایسے ماحول میں بسر ہوتی ہے جہاں گناہوں کے امکانات نیکیوں کی بنسبت بہت زیادہ ہوتے ہیں۔ پھر جب انسان ذکر سے غافل ہوتا ہے تو شیطان کے وسوسوں کا بھی شکار ہو جاتا ہے اور دنیا کی محبتیں بھی اسے اپنے چنگل میں پھنسا لیتی ہیں۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہم اپنا وقت زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ ذکر میں اور اہل ذکر میں بسر کریں۔ اس ضمن میں حضرت ثابت بنانی رحمۃ اللہ علیہ، اللہ کے ولی کامل، ان کی ایک بات آپ کے گوش گزار کرتا چلا جاؤں۔ اللہ اکبر، یہ کیسے اللہ والے لوگ تھے، اتنے بڑے عبادت گزار تھے، اتنے بڑے عبادت گزار کہ شیخ ابو بکر مزنی ان کے بارے میں فرمایا کرتے تھے کہ جس نے زمانے کا سب سے بڑا عبادت گزار دیکھنا ہو وہ ثابت بنانی کو دیکھ لے۔ زمانے کا سب سے بڑا عابد اور زاہد کسی نے دیکھنا ہو، عبادت کرنے والا، وہ ثابت بنانی کو دیکھ لے۔ اور ثابت بنانی رحمۃ اللہ علیہ کا مقام یہ تھا، کیا فرماتے تھے، اکثر فرمایا کرتے تھے کہ کوئی بھی شخص جو ہے وہ اس وقت تک عابد نہیں بن سکتا جب تک کہ یہ دو خصلتیں اس میں پیدا نہ ہو جائیں۔ دنیا کی ساری اچھی خصلتیں اس میں پیدا ہو جائیں، لیکن عابد وہ اسی وقت بنے گا جب یہ دو خصلتیں اسے حاصل ہو جائیں۔ اور وہ دو خصلتیں کیا ہیں؟ ایک نماز اور ایک روزہ۔ نماز بھی اللہ کا ذکر ہے، روزہ بھی اللہ کی عبادت ہے، یہ دونوں ذکر کی صورتیں۔ آپ فرماتے ہیں جب تک یہ دو خصلتیں کسی کو نصیب نہ ہو جائیں وہ عابدین میں نہیں آ سکتا ہے۔ عابد بننے کے لیے نمازی ہونا اور روزہ دار ہونا ضروری ہے۔ کیوں؟ اس لیے فرماتے ہیں کہ نماز جو ہے وہ عابد کا خون ہے اور روزہ اس کا گوشت ہے، یا نماز اس کا گوشت ہے تو روزہ اس کا خون ہے۔ یہ حیثیت حاصل ہے نماز اور روزے کو ایک عابد کی زندگی میں۔ یہ ثابت بنانی جن کا وصال ہوا، لوگوں نے قبر میں اتارا، قبر میں اتار کر باہر نکلے تو قبر کی ایک اینٹ گر گئی۔ کوئی شخص اس اینٹ کو سیدھا کرنے کے لیے جب قبر میں اترا تو کیا دیکھا؟ وہ ثابت بنانی جن کو ابھی قبر میں لٹایا تھا، کیا دیکھا کہ وہ ثابت بنانی سجدے میں پڑے ہوئے ہیں۔ قبر میں اللہ تعالیٰ ان کو سجدے عطا فرماتا ہے کہ جن کے لمحات اللہ کے ذکر میں بسر ہوتے ہیں۔ آپ دعا کیا کرتے تھے اکثر، اللہم اذا حبستنی عن ثلاث فلا تدعنی فی الدنیا ساعتا، اے اللہ جب تو مجھ سے تین باتیں لے لے، چھین لے یا اٹھا لے تو پھر تو مجھے دنیا میں ایک لمحہ کے لیے بھی زندہ نہ رکھنا۔ یعنی جب یہ تین باتیں مجھ میں سے ختم ہو جائیں تو مولا پھر ایک لمحہ بھی میں زندہ نہیں رہنا چاہتا۔ وہ تین باتیں کون سی ہیں؟ آپ فرماتے ہیں اذا حبستنی ان اصلی کما ارید، مولا جیسے میں نماز پڑھنا چاہتا ہوں اگر ویسے میں نماز نہ پڑھ سکوں تو مجھے دنیا سے اٹھا لینا۔ وَأَصُومُ كَمَا أُرِيدُ، اور جیسے میں روزہ رکھنا چاہتا ہوں نا مولا، اگر میں ایسے روزے رکھنے کے قابل نہ رہوں تو مولا پھر مجھے اٹھا لینا۔ اور پھر اس کے بعد فرمایا وَأُذَكِّرُكَ كَمَا أُرِيدُ، اور جیسے میں مولا تیرا ذکر کرنا چاہتا ہوں اور کرتا ہوں، اگر میں ایسا ذکر کرنے کے قابل نہ رہوں تو پھر مجھے زندہ نہ رکھنا، مجھے موت عطا کر دینا۔ یعنی جیسی نماز مولا میں اب پڑھتا ہوں اپنی خواہش کے مطابق، اگر ایسی نماز پڑھنے کے قابل نہ رہوں، معذور ہو جاؤں، قیام نہ کر سکوں، سجدہ نہ کر سکوں، تو نماز کی ساری لذتیں جو ہیں وہ قیام میں، رکوع میں، سجدے میں ہیں۔ اگر میرا جسم اتنا کمزور ہو جائے کہ میں اس طرح سے نماز نہ پڑھ سکوں کہ جس طرح سے میں پڑھنا چاہتا ہوں تو مولا مجھے موت دے دینا۔ اس طرح سے روزہ نہ رکھ سکوں جیسا کہ میں رکھتا ہوں اور رکھنا چاہتا ہوں تو مولا مجھے موت دے دینا۔ اور اس طرح سے اگر ذکر نہ کر سکوں جیسا میں کرنا چاہتا ہوں اور کر رہا ہوں تو پھر مولا میں جینا نہیں چاہتا، ایسی زندگی سے مر جانے کو بہتر سمجھتا ہوں۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ سامعین محتشم، یہ ہے اہل اللہ، یہ ہے اہل الذکر، کہ آج تو ہمارے کئی سال زندگی کے بسر ہو جاتے ہیں، نماز کی توفیق نہیں ملتی۔ جو رازق ہمیں رزق دیتا ہے اس رازق کی طرف خیال نہیں جاتا اور ساری توجہ رزق کی جانب رہتی ہے۔ ایک یہ لوگ تھے ساری زندگی نماز پڑھتے رہے، اور اب جب بیمار ہو گئے اور نماز پڑھنے کی طاقت نہ رہی، پڑھتے تب بھی ہیں لیکن
کہہ یہ رہے ہیں کہ مولا جیسے میں پڑھنا چاہتا ہوں اگر اس کے قابل نہ رہوں تو پھر میں زندگی پر اپنا کوئی حق نہیں سمجھتا، بس پھر مجھے تو اٹھا لینا۔ خدا کرے کہ یہ جو اہل ذوق لوگ ہیں ان کے ذوق عبادت میں سے ایک قطرہ ہمیں بھی میسر آ جائے، اور اس نفسا نفسی کے دور میں خدا کرے کہ ذکر کی یہ حلاوتیں ہمیں بھی میسر آ جائیں۔ سامعین محتشم، آخر میں ایک بات میں عرض کر دیتا ہوں، آج کچھ لوگ جو ہیں وہ دنیا کے مارے ہوئے وہ کہتے ہیں جی یہ تو اللہ کا حق ہے، تو اللہ تو اپنا حق معاف کر دے گا، لہٰذا اس کی فکر نہ کرو، نماز روزے کی پرواہ نہ کرو، یہ تو اللہ کا حق ہے، اللہ معاف کر دے گا۔ یعنی یہ وہ دھوکہ ہے جو ہم اپنے آپ کو دے رہے ہیں۔ یہ کہاں لکھا ہے کہ نمازیں معاف ہی معاف ہیں، روزے معاف ہی معاف ہیں، اللہ کا حق 100% معاف ہے؟ کہاں لکھا ہے؟ قرآن تو یہ کہہ رہا ہے قیامت کے دن جہنم والے جب جہنم میں چلے جائیں گے تو اہل جنت ان کو دیکھیں گے تو اہل جنت جہنم والوں سے سوال کریں گے، ما سلککم فی سقر، اے لوگو تم تو ہمارے ہمسائے تھے، تو مسلمان تھا، کلمہ گو تھا، تو میرے ساتھ میرے محلے میں رہتا تھا، تو میرا فلاں رشتہ دار ہے، تو میرا بھائی ہے، تو جہنم میں کیسے چلا گیا؟ تو قرآن کہتا ہے وہ جہنم والے جہنم میں جلتے جلتے جواب دیں گے، لم نکو من المصلین، ہم نماز نہیں پڑھتے تھے، ہم نے کلمہ تو پڑھا ہوا تھا، ہم مسلمان تو تھے لیکن ہم نماز نہیں پڑھتے تھے۔ یہ قرآن کہتا ہے۔ تو نماز کس کا حق ہے؟ اللہ کا حق ہے۔ نماز نہ پڑھنے کی وجہ سے لوگ جو جہنم میں گئے تو اس کا مطلب کیا ہوا؟ اللہ کا حق ہم ادا ہی کب کر سکتے ہیں؟ ہم ساری زندگی اپنے ہر سانس پر 10 بار بھی اللہ کا ذکر کر لیں، زندگی کی ہر سانس پر، تب بھی اللہ کا حق ادا نہیں ہو سکتا۔ ہاں یوں کہیں کہ جب ساری زندگی اللہ کے ذکر میں بسر ہو جائے، ساری زندگی ہم اپنے تئیں اپنی قوت طاقت حیثیت اور بساط کے مطابق جب اللہ کا ذکر کر لیں تو تب ہاتھ اٹھا کر کہیں مولا ہم تیرا حق ادا کرنے سے قاصر ہیں، ہم تیرا حق ادا نہیں کر سکتے، تیرے اتنے احسانات ہیں ہم پر، تو نے ہمیں انسان بنا دیا، کیا یہ چھوٹا حق ہے؟ مولا تیرے اتنے احسانات ہیں، میں ساری زندگی بھی نمازیں پڑھتا رہوں، تیرا حق ادا نہیں ہو سکتا ہے، تو مولا مجھے امید ہے تو مجھے معاف کر دے گا۔ یہ مطلب ہے، یہ نہیں کہ ہم کریں بھی کچھ نہ اور کہیں جی اللہ کے حق معاف ہیں۔ جس طرح انسان کا جسم ہے نا، جسم، تو ہم نے کئی لوگ دیکھے ہیں زندگی میں کہ جن کا ہاتھ نہیں ہے لیکن پھر بھی وہ زندہ ہیں، کسی کا پاؤں نہیں ہے وہ تب بھی زندہ ہیں۔ تو یوں مختلف جسم کے اعضاء، لوگ کسی کی آنکھیں نہیں ہیں وہ تب بھی زندہ ہیں، کسی کو سنائی نہیں دیتا وہ تب بھی زندہ ہیں، لیکن کوئی ایسا بندہ نہیں ملے گا کہ جس کا سر کٹا ہو اور وہ تب بھی زندہ رہے۔ ایسا ہم نے بندہ کبھی نہیں دیکھا، نہ دیکھ سکتے، اس لیے کہ سر ہے تو زندگی ہے۔ بالکل اسی طرح نماز کے بارے میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا الصلاۃ رأس الاسلام، کہ نماز جو ہے وہ اسلام کا سر ہے، جب نماز ہی نہ رہے تو گویا کہ اسلام کا سر کٹ گیا۔ دین کیسے رہ سکتا ہے؟ نماز کے بغیر دین نہیں ہے، اسلام نہیں ہے۔ تو نماز پڑھیں، یہ نماز اللہ کے ذکر کی ایک صورت ہے۔ اللہ پاک سے دعا ہے رب کریم ہمیں زندگی کے یہ قیمتی لمحات اللہ کے ذکر میں بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علیہ الا البلاغ المبین۔